बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाते हैं कि मैंने जिन्नों और इंसानों को सिर्फ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा फरमाया। दोस्तों, कुरान पाक की करीमा के अंदर अगर गौर किया जाए तो इस दुनिया के अंदर तमाम तर मखलूक़ात में से सिर्फ दो मखलूक़ात ऐसी हैं कि जिनको सिर्फ और सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला ने खास अपनी इबादत के लिए पैदा किया, एक जिन्नात और दूसरे इंसान। दोस्तों, ये बात तो हर कोई जानता है कि तमाम तर इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में से हैं, लेकिन आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि तमाम तर जिन्नात और तमाम तर शयातीन किसकी औलाद में से हैं, उनके बाप कौन हैं, और जिन्नात और शयातीन को किस तरह पैदा किया, और जिन्नात को अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों की तख्लीक से कितने हजार साल पहले पैदा किया, और जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने इंसानों की हिदायत के लिए अंबिया कराम को माबूस फरमाया, क्या जिन्नात और शयातीन की हिदायत के लिए भी कोई अंबिया कराम तशरीफ लाए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको जिन्नात के बारे में तमाम तर मालूमात फराहम करेंगे कि जिन्नात को कब और कैसे तख्लीक किया गया, जिन्नात इस दुनिया के अंदर कितनी देर तक जिंदा रहते हैं, और जिन्नात के पास कितनी ताकत और पावर होती है, और क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला जिन्नात के साथ क्या सलूक फरमाएगा, और जिन्नात और शयातीन के अंदर क्या फ़र्क है। दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, जिन्नात अल्लाह तबारक व तआला की वो मखलूक है कि जिनका वजूद कुरान पाक की नस कतई से साबित है। उनके वजूद का इनकार करना कुफ्र है। जिस तरह इंसानों के अंदर दो तरह के ग्रोह पाए जाते हैं, एक मुसलमान और दूसरा काफिर, इसी तरह जिन्नात के अंदर भी दो तरह के ग्रोह पाए जाते हैं। एक वो जो अल्लाह तबारक व तआला की वाहिनियत पर ईमान रखते हैं, यानी मुसलमान है, और दूसरे वो जो अल्लाह तबारक व तआला की वाहिनियत पर ईमान नहीं रखते, यानी काफिर हैं। दोस्तों, वैसे तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस रोए ज़मीन पर जिन्नात और इंसानों की तख्लीक से पहले बहुत सारी मखलूक़ात को पैदा किया, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला ने इस रोए ज़मीन पर इंसानों की तख्लीक से पहले अपनी इबादत के लिए जिस मखलूक को पैदा किया वो मखलूक़ात जिन्नात है। अल्लाह तबारक व तआला ने जिन्नात को इंसानों की तख्लीक से तकरीबन 60,000 साल पहले पैदा किया। उस वक्त सारे ज़मीन पर तमाम तर जिन्नात राज करते थे। जैसे कि इस बात की तरफ इशारा करते हुए अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक की सूरह हजर के अंदर कुछ यूं इरशाद फरमाता है, और हमने इंसानों को खनकते हुए गारे से पैदा किया, और जिन्नों को उससे भी पहले बेधुएं वाली आग से पैदा किया। दोस्तों, कुरान पाक की इस आयत करीमा से साफ साफ पता चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जिन्नात को इंसानों की तख्लीक से पहले पैदा किया। ये आयत करीमा इस बात की दलील है कि जिन्नात की तख्लीक इंसानों की तख्लीक से पहले हो चुकी थी, और इस आयत करीमा के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी बयान फरमा दिया कि तमाम तर जिन्नात और शयातीन को अल्लाह तबारक व तआला ने बेधुएं वाली आग से पैदा किया, यानी तमाम तर जिन्नात आग से पैदा किए गए और तमाम तर इंसान मिट्टी से पैदा किए गए। दोस्तों, जिन्नात के ग्रोह में से कुछ जिन्नात ऐसे हैं जो अल्लाह तबारक व तआला के मुकर्रब और फरमाबरदार हैं, और अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात को मानने वाले हैं, और कुछ जिन्नात ऐसे हैं जो अल्लाह तबारक व तआला के मुनकिर और नाफरमान हैं, और अल्लाह तबारक व तआला की वाहिनियत पर ईमान नहीं रखते। और यहीं पर जिन्नात की ग्रोह की तकसीम हो जाती है। जो अल्लाह तबारक व तआला के मानने वाले जिन्नात हैं उनको जिन्नात कहा जाता है, और जो अल्लाह तबारक व तआला के मुनकिर और नाफरमान हैं उनको शयातीन कहा जाता है। ये वो जिन्नात हैं जो अल्लाह तबारक व तआला की पाकीज़ा ज़ात को छोड़कर शैतान के पैरोकार बन गए और उसके साथी बन गए। और जिन्नात और शयातीन में एक बहुत बड़ा वाज़ेह फ़र्क ये भी है कि जिस तरह तमाम इंसानों को वक्त मुकर्ररा पर मौत आती है, हर एक इंसान ने अपने अपने वक्त पर मौत का मज़ा चखना है, उसी तरह तमाम तर जिन्नात को भी वक्त मुकर्ररा पर मौत आती है। जब उनकी ज़िंदगी का टाइम ख़त्म हो जाता है तो वो मौत का मज़ा चखते हैं और इस दुनिया से चले जाते हैं। लेकिन जिन्नात और शयातीन में फ़र्क ये है कि जिन्नात वक्त मुकर्ररा पर मरते हैं, लेकिन तमाम तर शयातीन क़यामत तक जिंदा रहेंगे। तमाम तर शयातीन को क़यामत वाले दिन जब हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम सूर फूकेंगे तो उस वक्त शैतान मरदूद को मौत आएगी, और उसी वक्त शैतान मरदूद के साथ तमाम तर शयातीन को भी मौत आएगी। दोस्तों, जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम तर इंसानों से पहले अपने प्यारे नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया, फिर उन्हीं में से तमाम नस्ल इंसानी को पैदा फरमाया। इसी वजह से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अबू अल बशर कहा जाता है। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने तमाम तर जिन्नात से पहले अलजान जिन को पैदा फरमाया, जिनसे तमाम नस्लें जिन्नात पैदा हुई, और इसी वजह से अलजान जिन को अबू अल जिन्नात कहा जाता है।
یہ تمام تر جنات کا باپ ہے۔ دوستو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام تر جنات کی تخلیق آگ سے کی، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے مقابلے میں جنات کو بہت زیادہ طاقت اور پاور عطا فرمائی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنات کو یہ طاقت عطا فرمائی ہے کہ کسی بھی انسان کی شکل اختیار کر سکتے ہیں اور کسی بھی انسان کے جسم میں داخل ہو کر اس کے جسم پر قبضہ کر سکتے ہیں۔ جنات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ طاقت بھی عطا فرمائی ہے کہ یہ دنیا کے اندر ہر ایک مخلوق کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن دنیا کی ہر ایک مخلوق جنات کو نہیں دیکھ سکتی۔ جیسے کہ انسانوں میں سے ہر کوئی انسان جنات کو نہیں دیکھ سکتا، اور جنات اور انسانوں کے اندر ایک فرق یہ بھی ہے کہ جنات کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے مقابلے میں بہت زیادہ لمبی عمر عطا فرمائی ہے۔ ان کی عمریں ہزاروں سال پر مشتمل ہوتی ہے اور یہ ہزاروں سال تک زندہ رہتے ہیں۔ لیکن جیسے کہ ہم پہلا بتا چکے ہیں کہ تمام تر جنات وقت مقررہ پر موت کا مزہ چکھتے ہیں، لیکن شیاطین کا معاملہ اس سے برعکس ہے۔ تمام تر شیاطین شیطان کے ساتھ قیامت تک زندہ رہیں گے، اور پھر قیامت کے دن ان کو موت آئے گی۔ ان کو یہ مہلت اس وجہ سے دی گئی کیونکہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیطان مردود کو اپنی بارگاہ سے مردود کر کے نکالا، تو اس وقت شیطان مردود نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے قیامت تک زندہ رہنے کی مہلت مانگی، جو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے شیطان مردود کو یہ مہلت عطا فرما دی۔ لہٰذا اس وجہ سے شیطان مردود قیامت تک زندہ رہے گا، اور اسی وجہ سے شیاطین مردود کے پیروکار شیطان جن سے وہ قیامت تک زندہ رہیں گے۔ دوست قرآن پاک کے اندر الجان نامی جن جس کا ذکر ملتا ہے، اس کے متعلق حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ الجان جن سے مراد تمام تر جنات کا باپ ہے، جس سے تمام تر جنات کو پیدا کیا گیا۔ الجان جن تمام تر جنات کا باپ ہے، اور تمام تر شیاطین کا باپ ابلیس مردود ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ جنات میں سے کچھ مسلمان بھی ہوتے ہیں اور کچھ کافر بھی مرتے ہیں اور پیدا بھی ہوتے ہیں، لیکن شیاطین میں سے کوئی بھی مسلمان نہیں، اور نہ ہی ان کو موت آئے گی۔ جس وقت ابلیس مردود کو موت آئے گی، اس وقت تمام تر شیاطین کو بھی موت آئے گی۔ دوستو حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے 60,000 سال پہلے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ابو الجنات کو پیدا فرمایا، اور پھر ان کا جوڑا بنا کر زمین پر وسا دیا۔ اس عرصے کے دوران ان کی نسل بہت زیادہ پھیل گئی اور جنات کی تعداد بہت زیادہ بڑھ گئی۔ شروع میں یہ تمام تر جنات اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرما بردار اور عبادت گزار تھے، پھر آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ جنات شریر ہوتے چلے گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانیاں کرنے لگے اور زمین کے اندر فتنہ فساد اور قتل و غارت کرنے لگے۔ اس وقت ان کے درمیان بغض اور حسد پھیل گیا۔ اس کے بعد زمین کے اندر خوب خون ریزی شروع ہو گئی۔ اسی طرح جب جنات آپس کے اندر ایک دوسرے کو مارنے لگے، تو اس وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے عزازیل کو، جو کہ شیطان مردود کا پرانا نام تھا، اس کو فرشتوں کے ہمراہ زمین پر بھیجا۔ دوستو یہاں آپ کو بتاتے چلے کہ اس وقت عزازیل شیطان مردود اللہ تبارک و تعالیٰ کا عبادت گزار اور مقرب بندہ تھا، لہٰذا اس وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کے ہمراہ عزازیل کو زمین پر بھیجا تاکہ وہ جنات کے فتنہ فساد کو ختم کرے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے عزازیل کو یہ حکم دیا کہ فرشتوں کی ایک جماعت لے کر زمین پر جاؤ اور جنات کو زمین سے نکال دو۔ چنانچہ عزازیل نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق فرشتوں کی ایک جماعت کو اپنے ساتھ لیا اور زمین کی طرف روانہ ہو گئے۔ اس وقت اس روئے زمین پر فرشتوں اور جنات کے درمیان ایک زبردست جنگ ہوئی، جس کے اندر بہت سارے جنات مارے گئے اور بالآخر جنات کو فرشتوں کے ہاتھوں شکست کھانی پڑی۔ اس وقت عزازیل نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم کے مطابق جنات کو زمین سے نکال کر جنگلوں اور جزیروں کی طرف پھینک دیا، لہٰذا اسی وجہ سے اب جنات زیادہ تر جنگلوں اور جزیروں کے اندر رہتے ہیں۔ دوستو اب بات کرتے ہیں کہ کیا جنات کی طرف اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس نبی کو بھیجا یا نہیں، تو اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ جنات کی زندگی دو قسم پر مشتمل ہے۔ ایک وہ زندگی جو تمام تر جنات نے انسانوں سے پہلے گزاری، اور ایک وہ زندگی جو تمام تر انسانوں کی تخلیق کے بعد جنات نے گزاری۔ حضرت آدم علیہ السلام اور جنات کی تخلیق کے بعد جو جنات نے زندگی گزاری، تو اس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمام تر انسانوں کی ہدایت کے لیے جتنے بھی انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا، یہ تمام تر انبیاء کرام انسانوں اور جنات کی دونوں کی رہنمائی فرمائے اور ہدایت کے لیے تشریف لائے۔ لیکن یہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ تمام تر انسانوں کی تخلیق سے پہلے جو جنات نے زندگی گزاری، اس زندگی کے اندر کوئی نبی آیا یا نہیں، تو اس کے متعلق روایات میں آتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے جو جنات زندگی گزاری، اس زندگی کے اندر بھی
اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنات نے ہدایت کے لیے انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا۔ حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کے بعد جو انبیاء کرام تشریف لائے وہ انسانوں کی شکل میں سے تھے، اور حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے جو جنات کی ہدایت کے لیے انبیاء کرام تشریف لائے وہ جنات کی نسل میں سے تھے، کیونکہ ایسا نہیں ہو سکتا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جنات کی طرف اپنے انبیاء کرام کو بھیجے بھی نہیں، جنات پر اپنی حجت کو تمام کر دی اور ان کے اعمال کے مطابق ان کو جنتی یا جہنمی ہونے کا فیصلہ سنا دے۔ لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنات کی طرف یہ اپنے اپنے انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا، جیسے کہ اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک کے اندر کچھ یوں ارشاد فرماتا ہے: اے جنوں اور انسانوں کے گروہ، کیا تمہارے پاس تم میں سے وہ رسول نہ آئے جو تم پر میری آیات پڑھتے تھے اور تمہیں تمہارے آج کے اس دن کی حاضری سے ڈراتے تھے؟ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کے اس آیات کریمہ کے اندر جنات اور انسانوں کو دونوں کو مخاطب فرمایا۔ لہٰذا اس آیات کریمہ سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنات اور انسانوں دونوں کی طرف اپنے انبیاء کرام کو مبعوث فرمایا۔ فرق صرف اتنا ہے کہ جو حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق سے پہلے جنات کی طرف انبیاء کرام بھیجے گئے وہ انہی کی نسل میں سے تھے، یعنی جنات میں سے تھے، اور جو حضرت آدم علیہ السلام کی تخلیق کے بعد انبیاء کرام تشریف لائے وہ انسانوں کی نسل میں سے تھے۔ دوستو، تاریخ کی کتابوں میں بہت سارے انبیاء کرام کا ذکر ملتا ہے جو جنات کی نسل میں سے تھے، لیکن جنات نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی اور معاذ اللہ ان انبیاء کرام کو شہید کر دیا۔ دوستو، جسی طرح تمام تر انسانوں کا قیامت کے دن حساب و کتاب لیا جائے گا اور ان کے اعمال کے مطابق ان کو جہنمی یا جنتی ہونے کا فیصلہ سنایا جائے گا، اسی طرح قیامت کے دن تمام تر جنات کا بھی حساب و کتاب لیا جائے گا اور ان کو ان کے اعمال کے مطابق جنتی یا جہنمی ہونے کا فیصلہ سنا دیا جائے گا۔ لیکن شیاطین کا معاملہ اس سے برعکس ہوگا، تمام تر شیاطین شیطان مردود کے ساتھ جہنم میں پائے جائیں گے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں رہیں گے۔ دوستوں، امید کرتے ہیں ہماری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔